جنوبی پنجاب میں کرونا میں مبتلا مزید 10 مریض دم توڑ گئے ملتان میں 3 افراد کرونا کے باعث جان بحق ہو گئے سرگودا میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ مظفر گھر میں 2 خانیوال اور برے والا میں 1-1 شخص جان بحق ہو گیا آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں اہم خبر کے حوالے سے جنوبی پنجاب میں کرونا میں مبتلا مزید 10 مریض دم توڑ گئے ملتان میں 3 افراد کرونا کے باعث جان بحق ہو گئے سرگودا میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ مظفر گھر میں 2 خانیوال اور برے والا میں 1-1 شخص جان بحق ہو چکا ہے آپ کو اپ ڈیٹ کر رہے ہیں کرونا وائرس کی صورتحال کے حوالے سے جنوبی پنجاب میں کرونا میں مبتلا مزید 10 مریض دم توڑ گئے